منٹ بھارت کی پارلیمان کے ایوان زیریں لوک سبھا نے غیر مسلم تارکین وطنوں کو شہریت دینے سے متعلق متنازع شہریت ترمیمی بل منظور کر لیا. اپوزیشن کی طرف سے اس بل کی شدید مخالفت کی گئی ہے. لوک سبھا میں پیٹ کو وزیر داخلہ امیت شاہ نے متنازع شہریت ترمیمی بل ایوان میں پیش کیا جس پر تقریباً 12 گھنٹے تک بحث جاری رہی. بل پیش کیے جانے کے دوران پارلیمنٹ میں حزب اختلاف اور حکومتی اراکین کے درمیان سخت جملوں کا تبادلہ بھی ہوا. بل کے حق میں 311 ارکان نے ووٹ دیا جبکہ اسی ارکان نے اس کی مخالفت ایک کثرت رائے سے بل کی منظوری پر. اپوزیشن بینچ نے زبردست شور شرابہ کیا. بل کا مقصد انیس بچپن کے شہید پارلیمنٹ میں ترمیم کرنا اور پاکستان بنگلہ دیش اور افغانستان سے مبینہ طور پر مذہب کی بنیاد پر ستائے جانے کے بعد بھارت آنے والے سکھ بودھ جین پارسی اور عیسائی برادری کے افراد کو شہید دینا ہے جو لوگ 31 دسمبر 2014 کو یا اس سے قبل ملک سے بھارت آئے ہیں ان کو یہاں کی شہید دی جائے گی. حزب اختلاف اس بل کو آئین کے منافع اور مسلم اقلیت کو حد بنانے کا مقصد قرار دیتی ہے. وزیر داخلہ امین شاہ نے ایوان میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ اگر کانگریس نے 1947 میں مذہب کی بنیاد پر ملک کی تقسیم نہ کرائی ہوتی تو اس بل کی ضرورت ہی نہ پڑتی. وزیر داخلہ کے اس بیان پر ایک بار پھر ایوان میں ہنگامہ ہوا اور کانگریس ارکان نے بیان کی مخالفت کی. امیت شاہ نے حزب اختلاف کے اس الزام کو غلط قرار دیا کہ بل سے آئین کی متعدد دفعات کے خلاف ورزی ہوتی ہے. انہوں نے اس موقف کی بھی تردید کی کہ یہ مسلمانوں کے خلاف ہے. ان کے بقول اگر مذکورہ ملک سے کوئی مسلمان بھی آتا ہے اور یہاں کے ضابطے کے مطابق درخواست دیتا ہے تو اس کو بھی شہید جائے گی. البتہ انہوں نے اس بات کا اعتراف بھی کیا کہ مذکورہ بل سے مسلمانوں کو فائدہ نہیں ہوگا. انہوں نے بتایا کہ پاکستان بنگلہ دیش اور افغانستان میں مذکورہ برادریوں کی افراد کی تعداد تشویشناک حد تک کم ہو رہی ہے. انہوں نے پاکستان میں ہندو اور سکھ برادری کی خواتین کے مبینہ افوا اور ان کی جبرن تبدیلی مذہب کے آدھار کو شمار کی پیش کی. امیت شاہ نے کہا کہ شہزادیوں پناہ گزینوں کو خواہ ان کے پاس کوئی کام نہ ہو شہید ہو جائے گی ستائے جانے کی بجائے. سکھا کر بھارت میں آ رہے ہیں وہ پناہ گزین ہیں اور جو غیر قانونی طور پر دس کر آ رہے ہیں وہ خاص بیٹھے دراز ہیں. ان دونوں میں فرق کرنا ہوگا. ہم شرارتیوں کو شہید دیں گے اور پناہ گزینوں کو کل باہر کریں گے. کانگریس کے منیش تیواری نے کہا کہ دو قومی نظریے کا فلسفہ کانگریس نے نہیں بلکہ ہندو مہا سبھا کے لیڈر ساورکر نے 1933 میں پیش کیا تھا. انہوں نے کہا کہ یہ بل دستور کی دفعات 14 پر 15 21 پر 25 اور 24 کی خلاف ورزی ہے. ان دفعات میں شہریوں کے درمیان مساوات کی بات کی گئی ہے اور یہ بل اس کے خلاف ہے. یہ مذہب کی بنیاد پر لایا گیا ہے. ہم اس کی شدید مخالفت کرتے ہیں. سینٹ کانگریس رہنما ششی تھرور نے کہا کہ بل آئین کی بنیادی روح کے منافع ہے. یہ دفعہ 14 کی خلاف ورزی کرتا ہے. آئین کا بنیادی اصول یہ ہے کہ یہ ملک تمام مذاہب کے ماننے والوں کا ہے. انہوں نے شدید ترمیمی بل کو غیر آئینی قرار دیا. مجلس اتحاد الاسلامین کے اسد الدین اویسی نے بل کی مخالفت کرتے ہوئے اس کی کافی ایوان میں پھاڑ دی. انہوں نے کہا کہ گاندھی نے بھی جنوبی افریقہ کے ایک ایسے ہی امتیازی بل کی کافی پھاڑی تھی. نازا میں بھی اس کی مخالفت کرتے ہوئے اس کی نقل پھاڑ رہا ہوں. حزب اختلاف کے دیگر متعدد ارکان نے بھی بل کی سخت مخالفت کی اور کہا کہ یہ مسلم اقلیت کے خلاف ہے اور شہید کو مذہب سے جوڑتا ہے. امت شاہ نے ان اعتراضات کو غلط قرار دیا اور کہا کہ بل سے آئین کی کسی بھی دفعہ کی خلاف ورزی نہیں ہوتی. انہوں نے مزید کہا کہ بل چکے 3
ملکوں کی اقلیتوں سے متعلق ہے اور ان ملکوں میں مسلمان اقلیت میں نہیں ہے، اس لیے اس بل کا مسلمانوں سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ انہوں نے اپوزیشن کے اس اعتراض پر کہا کہ میانمار، نیپال اور سری لنکا بھی پڑوسی ملک ہیں، ان کی اقلیتوں کو اس میں کیوں نہیں شامل کیا گیا اور روہنگیا کو کیوں نہیں شہریت دی جا رہی ہے۔ کہا کہ بل صرف تین ملکوں سے متعلق ہے۔ وزیر داخلہ احمد شاہ نے اندیا دیا کہ اس کے بعد این آر سی بل لایا جائے گا اور پورے ملک میں اسے نافذ کیا جائے گا۔ تازہ شہری ترمیمی بل سے متعلق گفتگو کرتے ہوئے سینئر تجزیہ کار مفیز جیلانی نے کہا کہ چونکہ اس میں مسلمانوں کو شامل نہیں کیا گیا، اس لیے حکومت کی شبہ ہوتا ہے۔ وائزہ افریقہ سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بنگلہ دیش سے بہت سے مسلمان اور ہندو آئے ہیں، شرار بنا دی اور مسلمانوں کو قرارداد بنا دی ہے۔ کہا کہ حکومت کو تو یہ کرنا چاہیے تھا کہ جو بھی پناہ گزین ہے اسے شہید دے، صرف ایک مذہب کے ماننے والوں کو الگ کرنا غلط ہے۔ خیال رہے کہ حکومت نے گزشتہ پارلیمانی اجلاس کے دوران ہی اس بل کو لوک سبھا میں پیش کیا تھا جہاں یہ بل منظور ہو گیا تھا، لیکن اپوزیشن کی مخالفت کی وجہ سے اسے راجیہ سبھا میں پیش نہیں کیا گیا تھا، جس کی وجہ سے یہ کالعدم ہو گیا تھا۔ باز رہے کہ مذکورہ بل کے خلاف بھارتی ریاست آسام اور شمال مشرق کی کئی دیگر ریاستوں میں شدید احتجاج ہو رہا ہے۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ یہ بل غیر قانونی تارکین وطن کی بھارت آمد کو روکنے سے متعلق اشروں پرانے معاہدے